बैठते फर्श पे है, बात फर्श ही करते रहते हैं। वहां से ये निकले हुए हैं, वहीं के ये प्रोडक्ट है, जाके हम भी हैं मेरे दोस्तों। कहा यह जाता है कि नए लफ्जों को शेरी जादिये को याद रखिएगा, मेरे दागे हुए हर नाफिये को याद रखिएगा। ये दुनिया एक रोज तुम्हें पलकों पे बिठाएगी, मगर उस वक्त भी इस बोरिये को याद रखिएगा। तो ये मामला इनके साथ है। देखो बहुत अजीब, मगर ऐसा नहीं हुआ। मैं कह रहा हूँ सच, मुझे धोखा नहीं हुआ। अरे प्यारे नबी को मैंने तसव्वुर में देखकर आंखें जो बंद की तो अंधेरा नहीं हुआ। प्यारे नबी को मैंने तसव्वुर में देखकर आंखें जो बंद की तो अंधेरा नहीं हुआ। बहुत मुख्तसर शायर बचे हैं, वक्त हमारे पास है। और दूसरी बात, अगर वक्त न मिले भी तो हमारे स्टेज पर वो हस्ती मौजूद है जो इंशाल्लाह वक्त की फराहमी इंशाल्लाह वो जरूर करा देंगे। इसलिए मुझे नाज है इन हस्तियों पे। मौलाना एजाजुद्दीन सिद्दीकी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि बहुत कामयाब तरीन मुशायरा आपका हुआ, बल्कि इस इलाके का इस गयार का एक लौता प्रोग्राम रहा। मैं माशाल्लाह एक शेर की इजाजत दें तो असर बस तभी तक पहुँचने की जसारत कर रहा हूँ। मेरे दोस्तों, मैं पहली मरतबा हैदराबाद की सरजमी से निजामत करने का तरीका मैंने जिससे सीखा, जिनसे सीखा, मेरे दोस्तों मेरे वालिद मोहतरम और मेरे उस्ताद मोहतरम भी हैं, जनाब हजरत मौलाना हसनैन कासमी दावत बरकातहुम बदरुद्दीन बैठे हुए हैं। पहली मरतबा जब ये फ्लाइट में बैठे, बहुत इसरार के बाद इनको मैं आया। मैंने कहा कि बचपन में वादा किया था 25 साल पहले कि अबू मैं जहाज पे बैठूंगा, तो मेरे अबू नहीं समझ रहे थे कि ये लंगड़ा बेटा कैसे बैठ सकता है और कैसे बिठा सकता है। लेकिन मुझे उम्मीद थी कि अल्लाह के जात से, तो उन्होंने एक तरबियत दी जिसकी बदौलत मैंने कहा आज फ्लाइट में बैठे हुए थे। तो मैंने कहा अबू देख लीजिए किसकी बरकत है। अबू ने मेरे कहा बेटा ये सिर्फ नाते नबी की बरकत है और इसी का सदका है कि आज इस तरह से मैं इस मकाम पे हूँ। तो मेरे वालिद साहब, मैं उनकी दुआएं चाहता हूँ और एक शेर पढ़ना चाहता हूँ, शायद उनकी दुआएं मुझे मिल जाए। मैं अभी बैठा हुआ था, मेरे कान में सुन रहे थे कि बेटा निजामत उठेगा कैसे और मुशायरा चलेगा कैसे, तो कभी कभी वो बताते रहते हैं जो कि पुराने खिलाड़ी है इस लाइन के। शेर से क्या रात के लहद से खुशबू निकल रही है, लहद से खुशबू निकल रही है, नबी की चाहत महक रही है। लहद से खुशबू निकल रही है, नबी की चाहत महक रही है। इधर तिलावत महक रही है, उधर इबादत महक रही है। इधर तिलावत महक रही है, इधर इबादत महक रही है। तेरी मुजाहिद तेरी औकात क्या मुजाहिद, तुम्हारा मिट्टी का एक बदन है। तुम्हारी औकात क्या मुजाहिद, तुम्हारा मिट्टी का एक बदन है। नबी के अशआर की बदौलत तेरी निजामत महक रही है। नबी के अशआर की बदौलत तेरी निजामत महक रही है। ताजा करीब है ये मौलाना के मसा, माशाल्लाह पूरी तो बरकात का समंदर है जो सारी दुनिया में रवा तवा है। माशाल्लाह तमाम शायर हजरात बैठे हुए हैं। आइए हम यहाँ से बड़ी तेजी के साथ मुसाफर तय करें, उरुसुल बलाद शहर मुंबई यानी महाराष्ट्र की सरजमी पे चले। मेरे दोस्तों, वहाँ जाते ही हम दरियाए सुखन में गोता लगाए, गोता लगाते ही एक शतक निकालते हैं। शतक का जब मुख खोलते हैं तो उसमें एक इंकलाबी शायर का नाम निकलता है जिसे दुनिया जनाब असद बस्तवी के नाम से याद करती है। मैं इस वक्त उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि वह तशरीफ लाए और अपने कलाम को हम सामईन को दबा दे। इस शेर के साथ खाना बदोशों के हवाले करते बनिए सुभान अल्लाह, खाना बदोशों के हवाले कर दे। अरे ये घना पेड़ परिंदों के हवाले कर दे। अरे ठंडे मौसम में भी सड़ जाता है बाकी खाना, अरे बच गया है तो गरीबों के हवाले कर। कुलहन नातिया मुशायरा कमेटी हैदराबाद, सरजमीन हैदराबाद को सलाम पेश करता हूँ। आपकी पाकीज़ा समातों को सलाम पेश करता हूँ। स्टेज पर अमीर शरीयत इस्लामिया तेलंगाना हजरत मौलाना जाफर पाशा साहब, हमदर्द कौम मिल्लत इज़्ज़तमार अली जनाब पीर शफी साहब, उस्तादुल्लाह हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल गनी साहब, इन अकाबिर उलमाए किराम की दुआएं लेने के लिए
اور اس نے ملاد ممبئی سے آپ یہاں تک کا سفر کیا. اللہ کرے کہ میں اپنے سفر میں کامیاب ہو جاؤں. اجازت چاہتا ہوں ایک مطلب ایک شعر سے, اور چاہتا ہوں محبتیں اور دعائیں جو میرے بھائی تب شیحان کو ملی تھوڑی سی میرے حصے میں آ جائے. اجازت سر پیش کرتا ہوں چاہے اس نے بطور خاص اللہ کا سنا. دیوانوں کو ایک کام کرو اور وہ بھی صبح و شام کرو. دیوانوں اٹھو ایک کام کرو اور وہ بھی صبح و شام کرو. اسلام کا پرچم ہاتھ میں لو, پیغام نبوت عام کرو. اسلام کا پرچم ہاتھ میں لو, پیغام نبوت عام کرو. اسلام کا پرچم ہاتھ میں لو, پیغام نبوت عام کرو. اسلام کا پرچم ہاتھ میں لو, پیغام نبوت عام کرو. اے کاش کبھی آتا چلیے کعبہ میں ہم سے فرما دے. اے کاش کبھی آتا چلیے کعبہ میں ہم سے فرما دے. جو دنیا ہے جو دنیا ہے یہاں چین کہاں جنت میں چلے. بہت شکریہ بہت شکریہ میرے بھائی مجاہد بھائی سمت میں شیر کو دوبارہ پڑھنے کے لیے. آپ جس طرح اپنی محبتوں سے نوازتے ہیں مجاہد بھائی, آج کی رات اگر لال قلعے کے مشاعرے میں ہوتا تو شاید اتنی خوشی محسوس نہ ہوتی. بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے بڑے کرم فرما بڑے محترم مفتی اعزاز الدین صاحب کا جنہوں نے آپ سے ملاقات کا موقع فراہم کیا. اللہ کرے کہ آج کی ملاقات یادگار بن جائے. پیش کرتا ہوں یہ شعر دوبارہ, اس کے بعد انشاءاللہ شاء اللہ شعر اور پڑھوں گا. پیش کرتا ہوں. دیوانو اٹھو ایک کام کرو اور وہ بھی صبح و شام کرو. اسلام کا پرچم ہاتھ میں لو, پیغام نبوت عام کرو. اے کاش کبھی آتا چلیے خواب میں ہم سے فرما دے. اے کاش کبھی آتا چلیے خواب میں ہم سے فرما دے. یہ دنیا ہے جنت میں چلو. ہریانہ حیدرآباد مشہور ہے اپنے دوستان کے لیے, آپ مشہور ہیں اپنی مہمان نوازی کے لیے, آپ مشہور ہیں اپنی شعرا نوازی کے لیے. چار مثال پڑھنا چاہتا ہوں ایک پیغام کے طور پر جو کہتے ہیں کہ اسلام تلواروں سے پھیلا ہے. بہت زیادہ مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ پیغام آج کے مشاعرے کے حوالے سے جائے. پیش کرتا ہوں تمام دوستوں کی تمام بڑے بھائیوں کی دعائیں چاہتا ہوں یہ پیغام کی شکل میں چار مصرے پیش کرتا ہوں. نہ مالو زر نہ طاقت نہ ہتھیار سے جیتی ہے دنیا. یہ کس نے بتایا ہے تم کو تلوار سے جیتی ہے دنیا. نہ مالو سر نہ طاقت نہ ہتھیار سے جیتی ہے دنیا. یہ کس نے بتایا ہے تم کو تلوار سے جیتی ہے دنیا. تاریخ اٹھا کر دیکھو تو یہ بات پتا چل جائے گی. تاریخ اٹھا کر دیکھو تو یہ بات پتا چل جائے گی. سرکار دو عالم نے اپنے کردار سے جیتی ہے. Bye.
بہت شکریہ آدمی رانی، بہت اچھا سن رہے ہیں آپ، سلام آپ کی پاکیزہ جماعتوں کو، سلام آپ کی محبت میرے بڑے بھائی جناب تاریخ الدوس پروفیسر صاحب کا حکم ہے، مجاہد بھائی کو میں نے شعر نہیں سنایا تھا فون پر، کوئی بھی شعر میرا ہو جاتا ہے مجاہد بھائی کو سنایا کرتا ہوں، وہ سند دیتے ہیں کہ یوسف بھائی چلے گا، یہ شعر اچھا ہے ان کے بنا یہ جانب کے شعر سلط کر لیا تھا سنانے کی، آپ نے میرے اس شعر کی لاج رکھی اور یہ پیغام دیا، اللہ کرے کہ مشاعرہ میڈیا کے حوالے سے صفا بیت المال کے حوالے سے شعر پہنچے، میں دوبارہ پڑھتا ہوں اس کے بعد انشاءاللہ تھوڑی سی میں بتاؤ کروں گا، پیش کر دوں گا نامالو زرنا طاقت سے ہتھیار جیتی ہے دنیا، کس نے بتایا ہے تم کو تنوع جیتی ہے دنیا، ساری سوڑا کر دیکھو تو دیدار ہویا چل جائے، ساری سوڑا کر دیکھو تو دیدار ہویا چل جائے، سرکار دو عالم نے اپنے کردار جیتی ہے دنیا، سرکار دو عالم نے اپنے کردار جیتی ہے دنیا، اللہ کے لڑکے کرے احترام شکن کرے ہندوستان کو بھی دنیا میں پہنچے، میرے بھائی مفتی صاحب اٹھانے کے مشکل اسکول کا تشریف رکھتے ہیں، میرے بھائی مظفر الدین اور بھائی اٹھار ڈگری کا نام تشریف رکھتے ہیں، جو سامنے تشریف رکھتے ہیں ان کی دعائیں بے شک سرکار میں سارا سچے ہو تو تمام لوگ نہیں ہوتا سارے یہاں صدیق عمر فاروق کے جیسی ہدایت قائم ہو جائے، یہاں صدیق کے جیسی صداقت قائم ہو جائے، عمر فاروق کے جیسی عدالت قائم ہو جائے، میں جب تک مائک پر ہوں مائک بند بھی ہو جائے تو آپ کی پوری توجہ میری جانب ہونی چاہیے، بے شک کم ہوگا صداقت قائم ہو جائے، عمر فاروق کے جیسی عدالت قائم ہو جائے، صحابہ سے اگر نقشے قدم پر ہم چلے تو پھر، صحابہ سے اگر نقشے قدم پر ہم چلے تو پھر ہماری پوری دنیا پر حکومت قائم ہو جائے، ہماری پوری دنیا پر حکومت قائم ہو جائے، اور چار مصرے ناطیہ پڑھنا چاہتا ہوں، ان چار مصروں پر ڈھیر ساری دعائیں جب تک مجھے مل رہی ہیں انشاءاللہ میرے حصے میں آئے گی، پیش کرتا ہوں ایک چار مصرے جو مجھے بہت عزیز ہے، میرے بھائی جناب تاوش ریحان صاحب، بھائی دل خیر آبادی، اشفاق بہرائی جی، تاریخ الدوس دوسرا، تمام شعرا گئے یہاں تشریف رکھتے ہیں، ان سب کی خصوصی توجہ پیش کرتا ہوں، بات نہ ان کا کوئی ثانی ہے نہ ان کا کوئی ہم سے ہے، جہاں میں میرے آقا کا اتباع سب سے جہاں میں میرے آقا کا اتباع سب سے بڑھتر ہے، منور رانا نے ایک شعر کہا تھا، میری مٹھی میں ہے کچھ خاص ان کے آستانے کی، زمانہ آپ کرے ہمت میری قیمت لگانے کی، میری مٹھی میں ہے کچھ خاص ان کے آستانے کی، زمانہ آپ کرے ہمت میری قیمت لگانے کی، میں مر جاؤں تو بس خاکے مدینہ محترمہ
کر دینا، یہی سب سے سورت ہے خدا کو منہ دکھانے کوئی دانی ہے نہ ان کا کوئی ہمسر ہے، جہاں میں میرے آقا کا رتبہ سب سے بڑھ کر ہے، مدینے کی گلی سے اس قدر ہے رشتہ اخرج، مدینے کی گلی سے اس قدر ہے رشتہ اخرج، میرا دل چیر کر دے بہت شکریہ. حالات حاضرہ کا شاعر جی واہ واہ چیر کر چیر کا جسم دنیا والے میرا سینہ دیکھیں گے حیرت میں پڑ جائیں گے جب دل میں مدینہ دیکھیں گے. بہت شکریہ آنے والے آپ جا سکتے ہیں تو واہ یہ سب دیکھیے یہ چیزیں یہ حیدرآباد کے لوگ اچھے اچھے کو ملایا آپ نے حیدرآباد ہے ارے مشہور ہے اپنی محبتوں کے لیے. میں دو دن پہلے حیدرآباد آ گیا تھا. میرے میزبان میرے بھائی مفتی جاوید بھائی مظفر انہوں نے کہا کہ حیدرآباد محبتوں کی سرزمین ہے. نہیں ایک واقعہ مجھے یاد آتا کہ میں چند دن قبل آگرہ گیا تھا تاج محل. میرے میزبان نے کہا تھا کہ محبتوں کی سرزمین ہے. مجھے آج یاد آ رہا ہے کہ محبتوں کی سرزمین اگر کوئی ہے تو حیدرآباد ہے. یسین الناس نے جتنی دعاؤں سے سارے شعراء کرام کو نوازا ہے وہ زندگی کے آخری سانس تک آپ کی محبتیں یاد رکھیں گے. حاضر گرامی مجھے چار مصرے پڑھنا ہے. وہ چار مصرے جس کو اصل دستوی نے آپ کی نمائندگی کرتے ہوئے پڑھے ہندوستان میں پڑھا. میں آپ کو ڈائری سال قبل لے کے جاتا ہوں. ایک قبیلہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہوں. میں نے پورے ہندوستان میں کہا مجاہد بھائی کہ آپ ہمیں دہشت گرد کہیں، آپ ہمیں آتنک واد کہیں، آپ ہمارے گھروں کو جلا ڈالیں، آپ ہمیں آئزولیشن سے محروم کر دیں، ہم صبر کریں گے. لیکن اگر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوگی تو میں کیا کروں، دنیا کا کوئی بھی ظاہر ایمان میں چار مصرے پڑھتا ہوں اور آپ کی سبحان اللہ اور ماشاء اللہ کی صدایں پہنچے اس مردود تک، اور اس وقت اگر وہ سو رہا ہے تو اس کی نیندیں ٹوٹ جائیں. پیش کرتا ہوں چار مصرے. اٹھے جو آقا پر اگلی اگلی توڑ دیں گے ہم، اٹھے جو آقا پر اگلی توڑ دیں گے ہم، قسم کھا لو قسم کھا لو قسم کھا لو یہی مل کر جو ہوگا دیکھا جائے گا، قسم کھا لو یہی مل کر جو ہوگا دیکھا جائے گا. میرا ایمان ہے میرا جذبہ ہے دیکھتا ہوں کہ یہ لوگ میرے جذبے میں شامل ہوتے ہیں. اٹھے جو آقا پر اگلی اگلی توڑ دیں گے ہم، قسم کھا لو یہی مل کر جو ہوگا دیکھا جائے گا. بہت شکریہ آپ نے، بہت اچھا سنا آپ نے.
آئیے میں ایک مطلب اور چند شعر اور پڑھنا چاہتا ہوں. حضرت گرامی ہمارے قوم کا بہت بڑا علم ہے. آج ہم تمام لوگ مشرقوں میں بٹ کر فرقوں میں بٹ کر اتنے کمزور ہو گئے کہ دوسری قومیں بڑا فائدہ اٹھاتی ہیں. دلکار آبادی بھائی المیہ اس قوم کا یہ ہے کہ اس کے خدا ایک رسول ایک قرآن ایک پھر بھی ہم لوگ خانے خانے میں بیٹھے ہوئے ہیں. آج کے اس مشاعرے سے عہد کریں کہ ہمارے مسئلے کے اختلافات جو بھی ہوں گے لیکن ملنے مسائل پر ہم تمام لوگ اکٹھے ہوں گے. آج ہم تمام لوگ مسلکوں میں بیٹھے تو حکومتیں ہمارے دین کے اندر مداخلت کرنے لگی. آپ بتائیں کہ ہمارے مسلکی اختلافات جو بھی ہوں گے لیکن ہم اپنے مسلک کے تحفظات کے ساتھ انشاءاللہ ایک ہوں گے, متحد ہوں گے, اور جس دن ہم متحد ہو جائیں گے دنیا کی کوئی طاقت ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. ایک مسئلہ پڑھنا چاہتا ہوں, مسئلے کی اجازت دیجیے مجھے پیش کرتا ہوں. درخواست اٹھ رہے ہیں جو بات کے فتنے پہلے ان کو دبانا پڑے گا. اٹھ رہے ہیں جو بات کے فتنے پہلے خدا کے واسطے اب ختم کر دو مسلکی جھگڑے. دل صاحب کا یہ شعر ہے کہ خدا کے واسطے اب ختم کر دو مسلکی جھگڑے. ہماری قوم کا اس سے بہت نقصان ہوتا ہے. بہت ہے ہر آدمی کامیابی چاہتا ہے, ہر آدمی چاہتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں, لیکن اسے کامیابی کیسے ملے گی؟ ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں اور میں اس شعر پر میری آواز سے آواز ملائے پیش کرتا ہوں. چھوڑ کر سارے مسلک کے جھگڑے ایک مرکز پہ آنا پڑے گا, کامیابی یقیناً ملے گی دو جہاں میں مگر شرط ہے یہ, کامیابی یقیناً ملے گی دو جہاں میں مگر شرط ہے یہ, کامیابی یقیناً ملے گی دو جہاں میں مگر شرط ہے یہ, اپنے آقا کے نقشے قدم پر پہلے سر کے اٹھانا پڑے گا. پہلے چل کے دکھانا پڑے گا. میرے سامنے علماء کرام, حفاظ کرام, طلبہ عزیز اور تمام معاشرہ لوگ تشریف بستے ہیں, تمام وہ لوگ صاحب اولاد ہیں. ایک پیغام آج کے مشاعرے سے اللہ کرے کہ یہ پیغام پہنچے پوری دنیا, پورے ہندوستان تک. پیش کرتا ہوں یہ شعر نظم و مشاعرہ بھائی جناب مجاہد حسن نبی کے حوالے سے پیش کرتا ہوں. سارے مسلک کے جھگڑے ایک مرکز پہ آنا پڑے گا, روز محشر جو جنت
کی چاہت ہم سبھی کو اگر ہے تو سن لے, روز محشر جو جنت کی چاہت ہم سبھی کو اگر ہے تو سن لے, روز محشر جو جنت کی چاہت ہم سبھی کو اگر ہے تو سن لے, قوم کے اپنے بچے ہیں جتنے سب کو حافظ بنانا پڑے گا, سب کو حافظ بنانا پڑے گا, اور ہم آخری شعر پڑھتا ہوں, آخری شعر اس حوالے سے پڑھتا ہوں جب ہمارے ہندوستان میں کہا جاتا ہے کہ 2021 تک ہندوستان کو ہندو راشٹر بنا دیا جائے گا, اس ملک میں گھر واپسی جیسی خطرناک مہم چلائی جاتی ہے, تو آپ کا یہ بیٹا آپ کا یہ بھائی پورے ہندوستان میں آپ کی نمائندگی کرتے ہوئے ایک شعر پڑھتا ہے, اپنی شعر پر میں اپنی جگہ لوں گا, اپنی شعر پر آپ ڈھیر ساری دعائیں دے کر مجھے روشن کریں گے, پیش کرتا ہوں مطلب چھوڑ کر سارے مسلک کے جھگڑے ایک مرکز پہ آنا پڑے گا, دین اسلام ایسا ہے مذہب نہ مٹا نہ مٹے گا کبھی بھی, دین اسلام ایسا ہے مذہب نہ مٹا نہ مٹے گا کبھی بھی, دین اسلام ایسا ہے مذہب نہ مٹا نہ مٹے گا کبھی بھی, جو مٹانے کی کوشش کرے گا اس کو دنیا سے جانا پڑے گا, ماشاء اللہ, اسلام کا پیغام رکا ہے نبی کا, مومن کبھی قاتل سے دبا ہے نہ کبھی گا, اسلام کا پیغام رکا ہے نہ رکے گا, مومن کبھی قاتل سے دبا ہے نہ دبے گا, لالچ نہ دو سونے کے پہاڑوں پر محمد ہو چکا ہے.